अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं सलीम ईवान हूँ और हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन कराम, ज़ेर नज़र जो वीडियो है इसमें अहमद मीर साहब का प्रोग्राम है, जिसमें शुएब शाहीन साहब और तारिक फजल चौधरी साहब मेहमान के तौर पर बैठे हुए हैं। नाज़रीन कराम, इसी शो में अहमद मीर साहब ने जो है वो शाहिद खाकान अब्बासी का एक क्लिप चलाया है, जिसमें वो इस जो आने वाला इलेक्शन है इसको जो है वो एक इंतशार का बायस कह रहे हैं। और नाज़रीन कराम, किसी हद तक ये बात बिल्कुल सही भी है उनकी, कि जिस तरीके से ये इलेक्शन किया जा रहा है, एक बहुत बड़ी जमात को बाहर रख कर, उससे निशान छीन कर, और बाकी जो है वो कई चीज़ें जो हो रही हैं, तो क्या इस इलेक्शन पे कौन बिलीव करेगा? बाकी जो है ये दोनों मेहमान जो है वो इस पर क्या बात कर रहे हैं, आप पहले वीडियो देखिए फिर इसके ऊपर बात करते हैं। पुराने शाहिद खाकान अब्बासी साहब, वो भी आजकल बड़े अहम बातें कर रहे हैं। ज़रा सुने उन्होंने ताज़ा तरीन बयान क्या दिया। ये मुल्क की बदनसीबी है कि आज इस मुल्क के इलेक्शन नैब, एंटी करप्शन डिपार्टमेंट, पुलिस, ये आज इलेक्शन लड़ते। इनके साथ मैं ज़्यादा मुतमईन होता हूँ कि जो मैंने फैसला किया था वो दुरुस्त फैसला था। ये एक बेमकसद इलेक्शन बन गया है। इस इलेक्शन मुल्क को इंतशार के अलावा कुछ नहीं देगा। क्या आप एग्री करते हैं शाहिद खाकान अब्बासी से कि 8 फरवरी का इलेक्शन जो है ये पाकिस्तान को इंतशार के अलावा और कुछ नहीं देगा? जी, मैं इसे बिल्कुल एग्री नहीं करता। शाहिद साहब मेरे लिए बहुत काबिल एहतराम है, मैं हमेशा उन्हें और आज भी बड़े भाई का दर्जा दिए, लेकिन उनकी जो पॉलिटिकल ये जो नैरेटिव है, ये जो सोच है, मैं इसे बिल्कुल एग्री नहीं करता। देखिए, बात यह है कि पाकिस्तान का आगे बढ़ने का वाहिद रास्ता इलेक्शन है, और बिल्कुल साफ शफाफ इलेक्शन, लेवल प्लेइंग फील्ड, हम बिल्कुल इसके हक़ में हैं। शुएब शाहीन साहब मेरे मुकाबले में इस्लामाबाद में इलेक्शन लड़ रहे हैं, अपनी कॉर्नर मीटिंग्स कर रहे हैं, अपनी ये पूरा प्रोग्राम आवाम को दे रहे हैं। पूछ लीजिएगा मैं किन हालात। इसलिए ये कहना जनाब के लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है। माजी के किस्से तो बहुत पुराने हैं। 1997 से आज तक 2024 में मीर साहब 27 साल हो गए हैं। उसमें नवाज शरीफ को सिर्फ एक इलेक्शन लड़ने की इजाज़त दी गई है, 2013 वाला। उसके अलावा कौन सा इलेक्शन 27 सालों में नवाज शरीफ ने लड़ा है? तो ये तो लेवल प्लेइंग फील्ड जो कहते हैं कि हमें मिलती रही है, ये हमें दी गई है, मैंने सिर्फ एक जुमले में आपको बता दिया है। बाकी ये कहना जनाब के आगे कोई इंतशार या वो, मैं ये समझता हूँ कि आज मुल्क दिन मसाइल से दो चार है, और मेरे भाई ने शुएब साहब ने कहा कि आगे फिर ये इकट्ठे हो जाएंगे। पाकिस्तान को आगे बढ़ाने के लिए पॉलिटिकल फोर्सेस का इकट्ठा होना, इसमें कोई मुज़ायका नहीं है। हमारी वो सियासत नहीं है कि मारो जलाओ, बात नहीं करता, नफ़रत, तकब्बर नहीं। हो सकता है कुछ जमातों से हमने इलेक्शन से पहले बात की है, कुछ से इलेक्शन के बाद भी बात करेंगे। मुल्क इन मसाइल का शिकार है, असल इशू तो वो है। ठीक है शुएब शाहीन साहब, ये सवाल मेरा वही है कि शाहिद खाकान अब्बासी साहब कह रहे हैं कि 8 फरवरी के इलेक्शन से पाकिस्तान में इंतशार आएगा, आप उनसे एग्री करते हैं? देखें, अगर तो अब भी वक्त है, अगर स्टेक होल्डर समझ जाएं, एटलीस्ट जो कर चुके हैं, जो कुछ आगे फ्री फेयर एंड ट्रांसपेरेंट मौका दे दें। देखिए, इलेक्शन तो ये करवा रहे हैं, चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा साहब ने करवाया ये इलेक्शन। उन्होंने इलेक्शन कमीशन को और प्रेसिडेंट साहब को मुतफिक कराया और उन्होंने डेट दी। ठीक है, इलेक्शन तो वही करवा रहे हैं। क्या तो आपके बकौल ये जिम्मेदारी उनकी नहीं है कि फ्री फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन भी हो? सिर्फ इलेक्शन कराना जरूरी है? बिल्कुल सही है। तो अगर सिर्फ इलेक्शन ही है तो हम गए, हम पार्टी यानी पीटीआई 3 दफा गए सुप्रीम कोर्ट में, इलेक्शन कराओ। अब क्या क्या काजी साहब ने भी कहा इलेक्शन तो होगा आपकी एप्लीकेशन पे, लेकिन आपके बगैर होगा। ये इंसाफ है? मुझे बताएं, मेरे अपने हलके में डॉक्टर साहब फरमा रहे हैं कि जी लेवल प्लेइंग फील्ड है। मैंने विद एविडेंस आईजी को बताया, मेरे साथ जो लोग चल रहे थे, एसएचओ बनी गाला ने उनको या जेलों में अपने थाने में बंद किया, उनको कहा जी शुएब शाहीन के साथ नहीं चलेंगे, और या उनको कहा, मैंने एविडेंस के साथ कहा, उसको चेंज कराया। एसएचओ शहजाद, चक शहजाद, एसएचओ नीलोर, एसएचओ अपारा रोज मेरे बंदों को फोन करता है और ये कहता है कि शुएब शाहीन के साथ नहीं चलना, बाकी जिसके साथ जाना है चले जाओ। और न सिर्फ फोन करता है बल्कि उनको कहता है मैं तुम्हारे खिलाफ पर्चा दूंगा। मैंने कहा इनको को पर्चा दो, शुएब शाहीन को नंबर 1 नॉमिनेटेड रखना, फिर मैं देखूंगा। यहाँ पे रुक जाएं, तारिक फजल चौधरी साहब, क्या 2018 में आपके साथ ऐसे होता था? देखिए, 2018 में प्रेशर ज़रूर था, लेकिन जो बात शुएब शाहीन साहब कह रहे हैं, मैं बड़े यकीन और वसूख के साथ आपको कह रहा हूँ कि ये नहीं हो रहा। ये नहीं हो रहा, बिल्कुल नहीं हो रहा।
میں بڑے دعوے سے آپ کو کہہ رہا ہوں ایس ایچ او بنی گالا چاہتے ہیں تو میں نام احمد بتا میر دیتا صاحب ہوں. ہمیں مسجد لے چلو, دونوں کو مسجد لے چلو, وہاں فیصلہ کراتے ہیں. اشفاق وڑائد صاحب وہاں پہ ایس ایچ او ہیں. اشفاق وڑائد صاحب چینج ہو گئے ہیں, ان کو میں نے ابھی ان کے خلاف کمپلینٹ فائل کی ہے. 2-3 دن اشفاق پہلے وڑائد تک تو وہی تھے. نے میرے ایک بندے کو تھانے میں بند کیا. چلو ٹھیک ہو گیا. وہ 2 دن پہلے تک وہی تھے. اور باقی جن کا انہوں نے نام لیا ہے, میں آپ کو ان تمام علاقوں میں پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کی فہرستیں فراہم کر سکتا ہوں, کسی اور پروگرام میں چلا دیجیے گا, جو اعلان پی ٹی آئی کی کمپین کر رہے ہیں. کوئی انہیں نہیں تھریٹ کر رہا, کوئی انہیں یہ نہیں کہہ رہا کہ جناب ان کو پکڑو. اور شعیب شاہین صاحب تو ویسے یہ جو بات کہہ کے میں تو سمجھتا ہوں کہ اپنی پی ٹی آئی کے ورکرز کو ہراساں کر رہے ہیں, انہیں ڈرا رہے ہیں کہ اگر تم نے کمپین کی تو تمہارے خلاف پرچے ہوں گے. ایسی بات نہیں ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ اشفاق وڑائد کی انہوں نے بات کی, اس نے میرے ایک سپورٹر کو 3 گھنٹے کے لیے تھانے میں بند رکھا. میں آپ کے پاس پیش کر سکتا ہوں کسی بھی پروگرام میں. دوسرے کو فون کیا کہ میں آپ کو شعیب شاہین کی کمپین کرتا ہوا نہ دیکھوں. تیسرے کو فون کیا میں تمہیں اٹھا لوں گا. چوتھے کو فون کیا کہ مجھے صرف جواب چاہیے, آج 1 دن تمہیں ٹائم دے رہا ہوں. اس کے بعد وہ ٹرانسفر ہو گئے ہیں. میں نے اس کی کمپلینٹ کی ود ایویڈنس. اب میں آگے آتا ہوں. ایک منٹ یہ سوال ہے میرا آپ سے. سوال یہ ہے کہ آپ جس ایس ایچ او کا نام لے رہے ہیں, میں اس کو ذاتی طور پہ نہیں جانتا, لیکن میں نے ایک تصویر دیکھی ہے جس میں کہ وہ نواز شریف صاحب کے ساتھ کھڑے نظر آ رہے ہیں وردی میں, ٹھیک ہے, اور الزام یہ لگایا گیا سوشل میڈیا پہ کہ جی یہ بڑے ان کے خاص آدمی ہیں نواز شریف صاحب کے, اور تصویر میں بھی لکھا ہوا ہے. اب آپ خود ہی بتا رہے ہیں کہ وہ 2 دن پہلے چینج ہو گیا ہے, تو اگر وہ 2 دن پہلے چینج ہو گیا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر جو ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں اس میں کچھ وزن تو ہے. نہیں, وزن نہیں ہے. بالکل وزن ہے جی, کوئی مشینری استعمال نہیں. میں نے اس کی ایویڈنس سمیت سنیں سر, میں بتاتا ہوں, اس کی ایویڈنس سمیت میں نے آئی جی کو کمپلینٹ فائل کی. اچھا, اگر آئی جی نے مہربانی کی اور اس کو ٹرانسفر کر دیا تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس کی گڈ ول ہے. لیکن اگر آئی جی نے آپ کی کمپلینٹ پہ اشفاق وڑائد ایس ایچ او کو تبدیل کر دیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسلام آباد کا آئی جی جو ہے وہ غیر جانبدار ہے. میں یہ نہیں کہنا چاہتا, میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ 3 ایس ایچ اوز نے وہی کاروائی ریپیٹ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن کیا ہم ہر حلقے کے ایس ایچ او کے خلاف جا کر روز یہی کام کریں گے؟ کیا ہمارا حق نہیں ہے؟ میں اسلام آباد کا سن لیں سر, میں سن لیں, اسلام آباد کا میں وکیل ہوں, اسلام آباد کا پاکستان تحریک انصاف کا میں ترجمان ہوں. NA47 اس وقت اس ایریا میں جہاں آپ بیٹھے ہیں, جہاں سپریم کورٹ ہے, جہاں ہائی کورٹ ہے, میری ایکسیس ہے ٹو ایوری کورٹ آف لا. اگر مجھے لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہا میرے لوگوں کو ہرا. جی ناظرین کرام, آپ نے ویڈیو دیکھی, ویڈیو میں آپ نے جیسے دیکھا کہ کس طریقے سے جو ہے وہ طارق فضل چودھری صاحب جو ہے وہ اس الیکشن کو بالکل فیئر اینڈ فری قرار دینے کی کوشش کر رہے ہیں, اور جتنے بھی زمینی حقائق ہیں ان سب کو وہ پیچھے چھوڑ رہے ہیں, اور جو چیزیں جو گراؤنڈ ریئلٹیز ہیں ان کو یہ نون لیگ والے جتنے لوگ بھی ہیں یہ سب ان کو سامنے لانے کی کوشش نہیں کرتے, ان سے صرف نظر کرتے ہیں. ان کو پتہ ہے کہ ان کو جو لانے والے ہیں انہوں نے ان کے ساتھ کیا مکمکا کیا ہوا ہے, کس طریقے سے ان کی کیا کیا مجبوریاں ہیں. نواز شریف نے جو ہے وہ کس طریقے سے ڈیلنگ جو کی ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ, تو یہ چیزیں جو ہیں یہ کر رہے ہیں. لیکن ناظرین کرام, شاہد خاقان عباسی کی جو بات ہے وہ بالکل وہ ایگریبل بات ہے, اس کے ساتھ بالکل ایگری کیا جا سکتا ہے کہ یہ الیکشن جو ہیں یہ اگر ہو بھی جائیں گے تو پہلے تو ان کی فری اور فیئر ہونے پہ جو ہے وہ سوالات اٹھیں گے. پھر اس کے بعد اگر کچھ عرصہ یہ کوئی گورنمنٹ آ بھی گئی اور کولیشن گورنمنٹ بنے گی, کوئی گورنمنٹ اگر آ بھی گئی تو اس کا زیادہ عرصے چلنا جو ہے وہ قرین قیاس نہیں لگتا ناظرین کرام. اس کو جو ہے وہ دوبارہ یہ ملک ایک قیاس کی طرف جائے گا, ایک اور بدامنی اور مصیبت اور ابتلا کی طرف جائے گا. تو جیسے شعیب شاہین صاحب نے کہا کہ اگر تو اب بھی ہوش کے ناخن لے لیے جائیں, اور جتنے بھی جو لوگ ہیں جو کارپردازان ہیں حکومت ہیں, جو انتظام و انصرام چلانے والے لوگ ہیں, وہ آج بھی اگر اس بات کو سمجھ جائیں کہ الیکشن میں جو ہے وہ سب جتنے بھی لوگ ہیں ان کو لیول پلینگ فیلڈ دی جائے, ہر پارٹی کو اس کا ڈیو جو ہے وہ مقام دیا جائے, تو پھر شاید جو ہے یہ ملک کسی سٹیبل ہونے کی طرف جائے.
لیکن اس صورتحال میں جو ہے ناظرین کرام وہ شاید حقان عباسی کی بات ہوا ہے وہ بالکل درست معلوم ہوتی ہے. ناظرین کرام ویڈیو آپ کو کیسی لگی آپ اس پہ رائے ضرور دیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور کامنٹ اپنے کامنٹس میں جو ہے وہ اپنا جو ہے اظہار ضرور کیجیے گا. آپ کا بہت بہت شکریہ.